خلافت ناز کرتی ہے، امامت ناز کرتی ہے، میرے صدیق اکبر پر صداقت ناز کرتی ہے، بعد از رسل افضل بسد ناز و ادب ان پر نیابت ناز کرتی ہے۔ ARYQ TV پیش کر رہا ہے خصوصی پروگرام خلیفہ اول حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جس میں ہمارے ساتھ ہوں گے ملک جید علماء کرام، جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں خراج عقیدت و محبت پیش کریں گے۔ دیکھیے اپنے میزبان رئیس احمد کے ساتھ صرف ARYQ TV پر۔ دیکھیے خصوصی پروگرام خلیفہ اول 22 فروری بروز جمعہ سے رات 8 بجے صرف ARYQ TV پر۔